الحمدللہ پاکستان میں ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے. جنہوں نے دیواریں کالی کی، جنہوں نے سعودی عرب کے پیسے سے پاکستان میں فساد پھیلایا، میں تو کہتا ہوں سعودی عرب یہ چھوٹے بے وقوف ہیں، وہ بڑا بے وقوف ہے. اور اتنا بھی طے ہے جو اہل بیت سے دور ہوتا ہے اس کے پاس عقل نہیں ہوتی، اس کے پاس سمجھ نہیں ہوتی، اس کے پاس شعور نہیں ہوتا. مسلسل غلطیوں پر غلطیاں بڑھ رہی ہیں ان کی. پاکستان میں انہوں نے اتنی غلطیاں کی ہیں، اتنا کروڑوں اربوں روپیہ پاکستان میں انہوں نے تکفیریت کے لیے لگایا، پاکستان کی دیواروں کو کالا کر دیا. بتائیے وہ جو خیر پور کا ایک دہشت گرد جو پلاٹ کے جھگڑے میں مارا گیا اور آج منو مٹی کے نیچے کیڑوں اور مکوڑوں کی غذا بنا ہوا ہے. قادیانیت، وہابیت اور بہائیت، ان تینوں کی تاریخ پیدائش بھی بتا رہا ہوں اور ان کا میٹرنیٹی ہوم بھی بتا رہا ہوں. اب یہ تینوں 1924 کی پیداوار ہے. برطانیہ کے سفارت خانے نے قادیانیوں کو بنایا، برطانیہ کے سفارت خانے بہائیوں کو بنایا، برطانیہ کے سفارت خانے نے کس کو؟ وہابیوں کو بنایا. وہابیوں کو بنایا عرب دنیا کے لیے، قادیانیوں کو بنایا بر صغیر کے لیے، بہائیوں کو بنایا فارسی زبان والوں کے لیے، مسلمانوں میں افتراق ڈالنے کے لیے. ان کی تاریخ پیدائش ہے 1924. بہائی اس وقت کم ہوتے ہوتے 15-20% رہ گئے. قادیانیوں کا پاکستان کے اندر وہ کیفیت نہیں رہی. اب یہ زیادہ تر لندن میں اور آسٹریلیا میں اور ان ممالک کے اندر ان کے ادارے ہیں. وہابیت اس لیے پھیلی کہ ان کے پاس سعودی عرب کا پیسہ تھا، تیل کا پیسہ تھا. انہوں نے بہت پیسہ خرچ کیا دنیا بھر کے اندر اپنے نظریات کو آگے بڑھانے کے لیے. 1924 میں سب سے پہلا جرم ان کا 8 شوال جنت البقیع کا انہدام. پھر یہ گئے جنت المعلی مکہ المکرمہ میں، انہوں نے جناب خدیجہ اور جناب ابو طالب کے مزاروں کو گرایا. پھر یہ گئے کربلا میں، انہوں نے کربلا پہ چڑھائی کی. میرے مولا امام حسین کے روزے کو انہوں نے متاثر کیا اور 6000 زائرین کو شہید کیا. 600 نہیں، 6000 امام حسین کے زائرین کربلا میں 1924 میں آل سعود کی وجہ سے، ان کے کہنے پر، ان کے حکم پر، ان کے لشکر سے شہید ہوئے. بر صغیر کے اندر تحریک خلافت کا آغاز ہوا، بر صغیر کے اندر تحریک خلافت کا آغاز ہوا. مولانا محمد علی جوہر، سید محمد دہلوی جی، جناب جارچوی، مولانا جارچوی صاحب، بزرگ علماء شیعہ اور علماء اہل سنت نے تحریک خلافت بنائی. وائسرائے سے جا کے لندن میں ملے، سعودی عرب کی شکایت کی، تحریک چلی، لیکن وہاں پیسہ بہت تھا. اور آپ تو جانتے ہیں کہ کربلا میں بھی حسین کو 2 چیزوں نے قتل کروایا ہے، یا حب دنیا نے یا بغض علی نے. شام والے بغض علی کی بیماری میں مبتلا تھے، کوفے والے حب دنیا کی بیماری میں مبتلا. یہ 2 چیزیں حسین قتل کروا دیتی ہیں. بڑے بڑے جرم کروا دیتا ہے یہ پیسہ. لہذا پوری دنیا میں انہوں نے اپنے عقائد کے پرچار کے لیے جو ظلم کیا وہ آپ کے پیش نظر ہے. 8 شوال ہماری غیرت کا مسئلہ ہے. 8 شوال سیدہ سے ہم شرمندہ ہیں، 4 اماموں سے ہم شرمندہ ہیں. اپنی شرمندگی کا اعلان ہے یہ مجلس. ہم رو کر، ماتم کر کے، گریا کر کے، اپنے غم کا اظہار کر کے بی بی سے معافی مانگ رہے ہیں. بی بی، یہ اتنا بڑا مجمع جب یہاں ہزاروں کلومیٹر کے فاصلے پر بیٹھ کر آپ کے منہدم مزار پہ رو سکتا ہے تو یہ منتظر ہے کہ کب منتظر آئے اور وہ مزار دوبارہ تعمیر ہو.